مدرسہ عائشہ صدیقہ تعلیم گلدستو ڈسوں تھا علم نبی سان صدا آباد آہے تھو مدرسہ عائشہ صدیقہ تعلیم گلدستو مدرسہ عائشہ صدیقہ تعلیم گلدستو 1420 ہجری میں رکھو تینجو بنیاد ہے 1420 ہجری میں رکھو تینجو بنیاد ہے 1999 کا ہی آباد ہت ہے 1999 کا ہی آباد ہت ہے بانی سائیں رشید احمد چھڈے دارے فنا کے ویو مدرسہ عائشہ صدیقہ تعلیم گلدستو ڈسوں تھا علم نبوی سان صدا آباد آہے تھو مدرسہ عائشہ صدیقہ تعلیم گلدستو پہروں بھیرو سبق پیارو بخاری دوڑ جے اندر پہروں بھیرو سبق پیارو بخاری دوڑ جے اندر شروع 2003 کھاں ہی ہتے آباد وا بہتر شروع 2003 کھاں ہی ہتے آباد وا بہتر سٹھی تعلیم جو مانن سٹھی تعلیم جو مانن سٹھن آہے وطو ورسو مدرسہ عائشہ صدیقہ تعلیم گلدستو ڈسوں تھا علم نبوی سان صدا آباد آہے تھو مدرسہ عائشہ صدیقہ تعلیم گلدستو بنیوں عالم پڑھی پنجاسی ہت نیانیوں نمانیوں ہنے بنیوں عالم پڑھی پنجاسی ہت نیانیوں نمانیوں ہنے 350 ہت نیانیوں پڑھیوں قرآن سیانیوں ہنے 350 ہت نیانیوں پڑھیوں قرآن سیانیوں ہنے تھیو محنت ساہے علم جو دگ تھی پیو سستو مدرسہ عائشہ صدیقہ تعلیم گلدستو ڈسوں تھا علم نبوی سان صدا آباد آہے تھو مدرسہ عائشہ صدیقہ تعلیم گلدستو پڑھائے عالمن پیارن اچی ہتڑے بخاریا پڑھائی عالمن پیارن اچی ہتڑے بخاریا یا وی سال کھاں تعلیم جاری ہت بھلاریا یا وی سال کھاں تعلیم جاری ہت بھلاریا ہوجے آباد ہی گلشن ہوجے آباد ہی گلشن صدا نو رنگ ہی رچندو ہوجے آباد ہی گلشن صدا نو رنگ ہی رچندو مدرسہ عائشہ صدیقہ تعلیم گلدستو بھلارو محتمم سائیں حسین احمد ادارے جو بھلارو محتمم سائیں حسین احمد ادارے جو مولانا مفتی محمود بنیو ناظم ادارے جو بھلارو محتمم سائیں حسین احمد ادارے جو مولانا مفتی محمود بنیو ناظم ادارے جو سندن خدمت ساہے سندن خدمت ساہے جامع روشن سجو تھی پیو مدرسہ عائشہ صدیقہ تعلیم گلدستو مدرسہ عائشہ صدیقہ تعلیم گلدستو ڈسوں تھا علم نبوی سان صدا آباد آہے تھو مدرسہ عائشہ صدیقہ تعلیم گلدستو کرے راہو محمد تو دعا اللہ جے در تے نبی جا باغ روشن ہی صدا ڈس جن پیا دھرتی تے کرے راہو محمد تو دعا اللہ جے در تے نبی جا باغ روشن ہی صدا ڈس جن پیا دھرتی تے کیو قرآن وارن جو کیو قرآن وارن جو وڈو اللہ آردبو مدرسہ عائشہ صدیقہ تعلیم گلدستو ڈسوں تھا علم نبوی سان صدا آباد آہے تھو مدرسہ عائشہ صدیقہ تعلیم گلدستو